الحمد للہ العلی الکبیر الکبیر المتعال الحمد للہ الذی شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی واجب الاحترام ذی قدر بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک کا مہینہ رواں دواں ہے آخری عشرہ ہے ہو سکتا ہے رمضان کا یہ جمعہ جمعۃ الوداع ہو اللہ رب العزت ہمیں رمضان کی برکتیں سعادتیں رحمتیں نصیب فرمائے اسی مہینے کی مناسبت سے تاریخ اسلام کی اس عظیم ہستی کا تذکرہ کروں گا تاریخ کی نہیں بلکہ قرآنی شخصیت کا تذکرہ کروں گا میری مراد
ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ سترہ رمضان المبارک کو ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا۔ چونکہ مومنوں کی ماں ہیں، زوجہ پیغمبر ہیں، ایک عظیم سیرت رکھتی ہیں، تو ان کا تذکرہ کرنا میں اپنا فریضہ سمجھتا ہوں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم کی سب سے زیادہ پسندیدہ اور محبوبہ زوجہ تھی۔ اور ازواج مطہرات ام المومنین میں سے انہی کو یہ شرف حاصل ہے کہ یہ نبی کریم کے عقد نکاح میں آئی تو یہ کنواری تھی۔ یہ صرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اعزاز ہے۔ نام عائشہ ہے، لقب حمیرہ ہے، صدیقہ ہے، اور صدیق اکبر کی بیٹی ہیں۔ ماں کا نام زینب کنیت ام رومان ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے بڑی زوجہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا جب انتقال ہوا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تو نبی کریم کچھ غمزدہ رہتے تھے۔ حضرت خولہ بنت حکیم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کی شادی کی بات کر دوں؟ رشتہ طے کر دوں؟ فرمایا، کس سے؟ حضرت خولہ کہنے لگی، صدیق کی بیٹی صدیقہ سے۔ فرمایا، ہاں، رضامندگی کا اظہار فرمایا۔ حضرت خولہ صدیق اکبر کے گھر آئیں، رشتے کی بات کی تو ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ نبی علیہ السلام تو میرے بھائی ہیں، ہم نے تو ایک دوسرے کو بھائی کہا ہے، تو کیا بھتیجی سے نکاح ہو جائے گا؟ نبی کریم نے فرمایا کہ ہمارے درمیان جو بھائی چارہ ہے، ہم جو بھائی ہیں، یہ اسلامی ہیں۔ چونکہ عرب میں دستور تھا جس کو بھائی کہہ دیتے اس کو حقیقی بھائی سمجھتے، اور جس کو بیٹا بنا لیتے منہ بولا تو پھر اس کو حقیقی بیٹا کہتے، حالانکہ قرآن مقدس نے اس رسومات باطلہ کو مٹایا ہے، اور نبی کریم سے عمل کروا کے جاہلیت کے رسوم اللہ نے مٹائے۔ جواب ملا، انہوں نے بخوشی فرحت کے ساتھ قبول فرمایا، رشتہ طے ہو گیا نبی کریم کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے۔ کچھ عرصہ گزرا، صدیق اکبر آئے، کہنے لگے، یا رسول اللہ، نکاح تو ہو گیا ہے،
آپ اپنی بیوی عائشہ کو گھر کیوں نہیں لے کے چلے جاتے؟ نبی کریم نے فرمایا صدیق میرے پاس مہر کی رقم نہیں ہے، مہر کے پیسے نہیں ہیں، قربان جاؤں صدیق اکبر پہ۔ کہنے لگے یا رسول اللہ جو بیٹی دے سکتا ہے وہ دولت بھی دے سکتا ہے، میری دولت حاضر ہے۔ پیسے لے آئے، نبی کریم کو عطا فرمائے، نبی کریم نے وہ رقم لی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں بھجوا دی۔ آج کل مہر تو رکھتے ہیں لیکن پھر دیتے نہیں ہیں، رقم بھیج دی اور جب رخصتی ہوئی صدیقہ کائنات کی، ام المومنین کا اعزاز ملا، رخصتی کہاں ہو رہی ہے؟ اللہ اکبر، کسی بڑی کوٹھی اور بڑے بنگلے میں، محل میں نہیں، بلکہ مسجد نبوی کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے سے مکانات میں رہتی ہیں، ایسے گھروں میں، چھوٹے چھوٹے سے کمرے بنے ہوئے ہیں، کمرے بھی سیمٹ کے نہیں، لنٹر نہیں پڑا، کیا ہے؟ اللہ، کھجوروں کے پتوں کا چھت ہے، ٹہنیوں کا چھت ہے، اور اونچائی اتنی ہے بندہ کھڑا ہو تو چھت کو ہاتھ لگا لے، اور کمرہ ٹوٹل 6-7 ہاتھ، ٹوٹل رقبہ، یہ کل کائنات ہے گھر کی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ رخصتی ہوئی، نبی کریم نے فرمایا عائشہ نکاح سے پہلے جبریل آئے خواب میں، کہاں؟ نبی کی خواب وہی ہوتی ہے، فرمایا خواب میں جبریل آئے ریشمی رومال میں، کوئی چیز لپیٹی ہوئی میرے حوالے کر دی۔ میں نے کہا جبریل یہ کیا ہے؟ جبریل کہنے لگے ہاذہی امرأتک، یہ آپ کی بیوی ہے، دیکھ لیں ذرا۔ نبی کریم فرماتے ہیں فَكَشَفْتُ عَنْ وَجْهِكِ ثَوْبًا، فَكَشَفْتُ عَنْ وَجْهِكِ ثَوْبًا، جب میں نے آپ کے چہرے سے کپڑا اٹھایا، فَإِذَا أَنْتِ هِيَ، میں نے تصویر دیکھی تو وہ تیری تھی۔ عائشہ سے فرمایا وہ آپ کی تصویر تھی، آپ کی صورت تھی، گویا نبی کریم کے لیے حضرت عائشہ کا انتخاب کس نے کیا ہے؟ اللہ نے کیا ہے۔ فَإِذَا أَنْتِ هِيَ، وہ تو تھی، رواہ مسلم۔ نبی کریم کو انتہائی محبت تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور یقین کیجئے کیونکہ میرے نبی کا فرمان ہے تنکح المرأت لأربعین، عورت سے نکاح کیا جاتا ہے 4 وجوہات کی بنیاد پر۔ کتنی وجہ سے؟ کسی عورت کو اگر پسند کیا جاتا ہے نکاح کے لیے تو 4 باتیں دیکھی جاتی ہیں، لحسنہا و جمالہا، حسن و جمال دیکھا جاتا ہے، ولحسبہا، اس کا حسب اور نسب دیکھا جاتا ہے، خاندان دیکھا جاتا ہے۔
ولی مال ہاں، نمبر تین مال دیکھا جاتا ہے امیر گھرانے کی ہو، مالدار گھرانے کو دیکھا جاتا ہے، اور نمبر چار ولی دین ہاں، اس کے دین کی وجہ سے دیانتداری دین داری کو دیکھا جاتا ہے، اور نبی کریم نے فرمایا دین داری کو ترجیح دو، تو نبی کریم نے صدیقہ کائنات میں اگر ترجیح دی تو کس چیز کو دی ہے؟ دین داری کو، ان میں دین داری تھی، اور واقعی اتنی دین داری ہے کہ رب کے سلام آتے ہیں، کس کے؟ رب کے سلام آتے ہیں، نبی کریم حجرہ اقدس میں کچھ گفتگو جاری ہے، نبی کریم نے فرمایا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگی یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ نبی کریم نے فرمایا عائشہ تو دیکھ رہی ہے، یعنی تجھے بھی نظر آ رہا ہے؟ فرمایا ہاں میں دیکھ رہی ہوں. نبی کریم نے فرمایا عائشہ اس کی شکل و صورت کس سے ملتی جلتی ہے؟ ام المومنین صدیقہ کائنات کہنے لگی اس کی شکل و صورت تو یا رسول اللہ دحیہ قلبی رضی اللہ تعالی عنہ سے ملتی ہے. یہ اس صحابی کی خصوصیت ہے، حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ تعالی عنہ. نبی کریم نے فرمایا عائشہ پھر تو نے بہت بڑی خیر کو دیکھا ہے، ہاذا جبریل، یہ جبریل ہے. یہ کیا ہے؟ جبریل ہے. اللہ اکبر. اور کیا فرماتے ہیں؟ ہاذا جبریل، عائشہ یہ جبریل ہے، یقرأ علیک السلام، یہ تجھ پہ سلام پیش کر رہا ہے. ام المومنین کیا کہنے لگی؟ وعلیہ السلام، ان پر بھی سلام ہو. دینداری ہے، شان ہے، مقام ہے. بلکہ میرا ایک اپنا وجدان کہتا ہے اور دل بھی کرتا ہے کہ ہم جب نام لیتے ہیں تو ہم کہتے ہیں ازواج مطہرات. کیا نام؟ ازواج مطہرات. تو میں کہتا ہوں اس سے زیادہ مناسب لفظ اگر ہے تو وہ ہے امہات المومنین. کیا؟ کیونکہ یہ نام قرآن نے ان کو دیا ہے، امہات المومنین، یہ زیادہ مناسب لفظ ہے. تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. لوگ اعتراض کرتے ہیں نا کہ نبی کریم نے اتنی شادیاں کی ہیں 11-13، کیا نبی کریم کوئی زیادہ شوقین تھے، خواہش پرست تھے؟ نعوذ باللہ، نہیں، ہرگز نہیں. یہ اکثر جو ہے بے دین قسم کے لوگوں کا اعتراض ہے. اب اگر نبی کریم عورتوں سے صرف یہ اپنی خواہشات ہی رکھتے تو پھر آپ ساری کی ساری کواریاں کرتے نا جی. معمر عورتیں بیوہ سے نکاح کیوں کرتے؟ کیا کواریاں تھوڑی تھی؟ قرآن مقدس نے اس کی اہم حکمت بیان کی ہے. میرے نبی آپ کے لیے میں نے یہ عورتیں حلال اس لیے کر دی ہیں تاکہ دین کے معاملے میں آپ پر کوئی حرج نہ ہو، تنگی نہ ہو. کیونکہ بندے کے سسرال زیادہ ہوتے ہیں تو بندہ مضبوط ہوتا ہے، کیونکہ بندہ داماد پہ غیرت کرتا ہے، بیٹی پہ غیرت کرتا ہے. اور آپ تو انسانیت کے لیے معلم بن کے آئے تھے، آپ صرف مردوں کے لیے نہیں، آپ کی تعلیمات تو عورتوں کے لیے بھی تھی. تو آپ کے ذریعے اللہ نے یہ خیر دنیا تک پہنچایا. اس میں ازواج مطہرات امہات المومنین کا بہت بڑا کردار ہے، اور خصوصاً حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا، کہ ام المومنین. علماء نے لکھا ہے
کہ ایک بٹا چار حصہ پوری امت کو دین کا صرف ام المومنین صدیقہ کائنات سے پہنچا ہے، اور بعض علماء نے لکھا ہے ایک بٹا تین، کہ پورے دین کا تیسرا حصہ، چونکہ جوان تھی تو نبی کریم سے تعلیم حاصل کرتی رہی، قرآن میں مہارت، حدیث میں مہارت، فقہ میں مہارت، اسی طرح شاعری میں مہارت اور تاریخ میں مہارت حاصل کی ہے ام المومنین صدیقہ کائنات نے۔ ذرا چند اس کی تھوڑی سی جھلک دیکھ لیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، کہتے ہیں ما اشکل علینا اصحاب محمد حدیث قط، جب بھی محمد کے صحابہ پہ حدیث مشکل بن جاتی، کوئی حدیث سمجھ نہ آتی، کوئی آیت میں اشکال پیدا ہوتا سمجھ نہ آتی، تو ہم کیا کرتے؟ فسألنا عائشہ، ہم ام المومنین عائشہ صدیقہ سے سوال کرتے پوچھتے، تو جب سوال کرتے تو کیا ہوتا؟ الا وجدنا عندها منه علما، ہم نے جب بھی پوچھا ام المومنین کے پاس اس کا علم ضرور پایا۔ رواہ الترمذی، جب بھی پوچھا ام المومنین نے جواب دیا۔ ہماری ماں کوئی معمولی تو نہیں تھی نا، وہ تو بڑی شان والی ہیں، وہ بڑی عظمت والی ہیں۔ کسی نے اسی لیے تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ صدیقہ کائنات کی وفات پہ کون کون غمگین ہے، فرمایا جن جن کی ماں ہے وہ سارے ہی غمگین ہیں، جن جن کی ماں ہیں وہ سارے ہی غمگین ہیں۔ اور امام زہری رضی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں صدیقہ کائنات کے بارے میں؟ وہ فرماتے ہیں کانت عائشہ اعلم الناس، کانت عائشہ اعلم الناس یسألها الأكابر من أصحاب رسول اللہ۔ ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ سارے لوگوں میں سے زیادہ علم والی تھی، کیوں؟ یسألها أكابر أصحاب رسول اللہ، صحابہ اکابرین صحابہ آپ سے مسئلہ پوچھتے تھے، اور آپ اپنے والد اور فاروق اعظم کی موجودگی میں فتویٰ دیا کرتی تھیں۔ اللہ اکبر، یسألها الأكابر من أصحاب رسول اللہ، طبقات ابن سعد۔ اور حضرت عروہ بن زبیر کیا فرماتے ہیں؟ ما رأيت احدا اعلم بالقرآن ولا بفریضۃ ولا بحلال ولا بفقہ ولا بشعر ولا بطب ولا بحدیث العرب ولا ولا نسب من عائشہ۔ کہتے ہیں میں نے حضرت عائشہ سے بڑھ کر قرآن کا کوئی عالم نہیں دیکھا، اور حضرت عائشہ سے بڑھ کر میں نے علم الفرائض میراث کا عالم نہیں دیکھا، علم میراث کے مسائل جاننے والے، اور حلال و حرام کے معاملات میں آپ سے بڑھ کر میں نے نہیں دیکھا، شعر و شاعری کا علم رکھنے میں میں نے صدیقہ کائنات سے بڑھ کر کوئی عالم نہیں دیکھا، تاریخ عرب شجر نسب معلوم کرنے میں میں نے صدیقہ کائنات سے بڑھ کر کوئی عالم نہیں دیکھا،
کیوں؟ نبی کریم استاد ہیں ان کے، نبی کریم معلم ہیں صدیق کائنات کے، جن کو جبریل کے سلام آئے۔ اور آپ کو ایک بات بتاؤں عجیب، نبی کریم کو ایک بے انتہا محبت تھی۔ نبی کریم کبھی کبھار کہتے، یا اللہ تو بخوبی جانتا ہے کہ میں اپنی بیویوں کے درمیان انصاف کرتا ہوں، عدل کرتا ہوں۔ کیا؟ انصاف اور عدل کا تقاضا کرتا ہوں پورا، یہ میرے اختیار میں ہے۔ سفر پہ جاتا ہوں، کس بیوی کو لے کے جانا ہے، میں قرآن دازی کرتا ہوں، جس کا نام نکلتا ہے اسے لے کے جاتا ہوں۔ اندازہ لگائیے عدل کا۔ لیکن اللہ، دل میرے اختیار میں نہیں ہے، دل میرے اختیار میں نہیں۔ اگر دلی محبت کسی سے زیادہ ہے، حضرت عائشہ صدیقہ سے، تو اللہ تو اس پہ میرا مواخذہ نہ کر۔ اس سے اندازہ لگتا ہے کہ نبی کریم کو کتنی محبت تھی۔ ایک دفعہ، اور یہ بھی ایک عجیب طریقہ کار ہے، صحابہ کرام جو قریبی صحابہ ہیں، ان کو پتا تھا کہ نبی کریم کو صدیق کی بیٹی صدیقہ سے بے انتہا محبت ہے، تو وہ بھی دیکھتے ہیں کہ نبی کریم جس دن صدیقہ کائنات کے گھر آتے، آپ نے باریاں مقرر کی تھی، آج ان کے گھر رہنا ہے، ان کے گھر، عدل انصاف کے ساتھ، تو صحابہ انتظار کرتے۔ جب نبی کریم صدیقہ کائنات کے گھر تشریف لاتے، تو صحابہ اس دن تحفے ہدیے بھیجا کرتے تھے کہ نبی کریم اور زیادہ خوش ہو جائیں۔ انہوں نے بھی ایک عادت بنا لی، ام المومنین کے گھر ہیں، صدیقہ کائنات کے گھر ہیں، اس دن کھانا پینا تحفے ہدیے زیادہ جایا کرتے تھے، باقی ازواج مطہرات امہات المومنین نے محسوس کر لیا۔ انہوں نے محسوس کر لیا کہ جب نبی کریم ان کے گھر ہوتے ہیں، تحفے بھی آتے ہیں، ہدیے بھی آتے ہیں، تو اگر تم نے تحفہ بھیجنا ہے تو برابر بھیجا کرو۔ اللہ، سب نے مل کے نبی کریم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو تیار کیا۔ فاطمہ سے کہا، فاطمہ تو اپنے بابا جان سے جا کے بات کر کہ صحابہ کرام کو حکم دے، اگر تم نے ہدیہ تحفہ بھیجنا ہے تو کسی دن کا انتظار نہ کیا کرو، باقی دنوں میں بھی بھیجا کرو۔ نبی کریم جس دن ان کے گھر ہوتے ہیں، تحفے ہدیے آتے ہیں، تو پتہ ہے فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کون فاطمہ، نبی کریم کی بیٹی فاطمہ کون فاطمہ، علی المرتضیٰ کی بیوی فاطمہ کون فاطمہ، کہ نبی کریم نے فرمایا، فاطمہ تو بزعتم منی، فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ وہ فاطمہ آتی ہیں نبی کریم کے پاس، ذرا بیٹی کا انداز دیکھیں، آتی ہیں بات کرتی ہیں، ابا جان آپ صحابہ کو حکم دیں تحفہ ہدیہ بھیجنا ہو تو یکساں دنوں میں بھیجا کریں، یکساں بھیجا کریں، باقی دنوں میں بھی، صرف حضرت عائشہ کے گھر میں آپ ہوتے ہیں تحفے ہدیے زیادہ آتے ہیں۔ پتہ ہے نبی کریم نے زیادہ بات نہیں کی، صرف ایک جملہ کہا، اور کمال کا جملہ ہے، فرمایا، یا بنیا یا بنیتی، او میری بیٹی، او میری لخت جگر، اے فاطمہ
الا تحبین ما احب فاطمہ، تو اس سے محبت نہیں کرے گی جس سے میں محبت کرتا ہوں۔ تو بیٹی بیٹی ہے، باپ کا یہ انداز محبت دیکھا فوراً سمجھ گئی، کہنے لگی یا رسول اللہ کیوں نہیں ابا جان، جو آپ کو محبوب وہ مجھے محبوب اور پسندیدہ ہے۔ چلی گئی، بات بھی نہ کی۔ ازواج مطہرات امہات المومنین نے دیکھا، اب تو بات نہ بنی، انہوں نے دوسری بیوی کو تیار کیا کہ بیٹی گئی، بات نہیں بنی۔ انہوں نے سب نے مل کے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، ام سلمہ آپ جائیں اور نبی کریم سے یہ بات عرض کریں۔ وہ بات میں بڑی ماہر تھی، موقع دیکھا، عرض کرنے لگی یا رسول اللہ، جب آپ صدیقہ کائنات کے گھر ہوتے ہیں تو آپ کے صحابہ تحفے ہدیے زیادہ بھیجتے ہیں بنسبت باقی گھروں کے، تو اگر آپ حکم دے دیں کہ جب آپ باقیوں کے پاس ہوتے ہیں تو اسی طرح تحفے بھیجا کریں۔ نبی کریم نے بات سنی تو فوراً کیا فرمایا، فرمایا اے ام سلمہ، یا ام سلمہ تا لا تؤذینی فی عائشہ تا، ام سلمہ عائشہ کے بارے میں مجھے تکلیف اور اذیت نہ پہنچا۔ کیوں؟ واللہ ما نزل علی الوحی وانا فی لحاف امرأة من کنا غیرہا، رواہ البخاری۔ فرمایا ام سلمہ اللہ کی قسم ہے، کسی بیوی کے بستر پر مجھ پہ وحی نہیں آئی سوائے عائشہ کے، کہ جبریل آ کے کھڑے رہتے وہی نہیں دیتے۔ فرمایا جب آپ عائشہ کے بستر پہ آئیں گے تو میں وہی دوں گا، سوائے عائشہ کے بستر پہ کسی اور بیوی کی بستر پہ وہی نہیں آئی۔ تو ام سلمہ سمجھ گئیں، بخوبی سمجھ گئیں کہ صدیقہ کائنات صرف رسول اللہ ہی کو محبوب نہیں، وہ تو اللہ کو بھی محبوب ہے، وہ تو اللہ کے ہاں بھی ہم سے زیادہ پسندیدہ ہیں۔ اور پتہ ہے نبی کریم کے گھر میں فاروق اعظم کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں، وہ بھی امہات المومنین ہیں، وہ بھی ام المومنین ہیں۔ تو پتہ ہے فاروق اعظم اپنی بیٹی کو نصیحت کرتے ہوئے بار بار کہتے، حفصہ تو عائشہ کی ریس نہ کیا کر۔ باپ ایسا ہو یار، حفصہ تو عائشہ کی ریس نہ کیا کر، ان سے مقابلہ نہ کیا کر، اس لیے کہ عائشہ تجھ سے زیادہ پیاری ہے رسول اللہ کو، تو ہم زیادہ قدر کرتے ہیں، اس لیے تو ریس نہ کیا کر صدیقہ کائنات کی۔ اللہ اکبر۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، ذرا ایک جھلک دکھاتا ہوں آپ کو، قرآن میں حدیث میں اتنی مہارت ہے کہ صحابہ کرام پر بڑے دقیق قسم کے اعتراض بھی کرتی تھی۔ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ کوئی علمی بات کرتے تو اتنا زبردست قسم کا وزنی اعتراض کرتی
کہ صحابہ کرام حیران رہ جاتے آپ کی علمیت کو دیکھ کر. اور یہ میں نہیں کہتا، ذرا مثال دیکھیے. امام جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ نے صدیقہ کائنات کے اس علمی اعتراضات پر ایک مستقل رسالہ لکھا ہے، مستقل ایک کتاب لکھی ہے، اور اس کتاب کا نام کیا ہے؟ عید الاصابہ، عید الاصابہ فیما استدرکتہ عائشہ علی الصحابہ، عید الاصابہ فیما استدرکتہ عائشہ علی الصحابہ. علمی گرفت، اور اس کی ایک جھلک. صحابی آئے کہنے لگے ام المومنین حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فوت ہو گئے. فرمایا اچھا، تو پھر؟ فرمایا موت کے وقت وصیت کی انہوں نے. ماں نے کہا کیا وصیت کی؟ فرمایا اماں جان، ابو سعید خدری نے وصیت یہ کی موت کے وقت کہ مجھے بہترین سوٹ لے آ کے پہنا دو، نیا کپڑا پہنا دو مجھے. فرمایا یہ کیوں؟ اماں جان اس لیے کہ ابو سعید خدری کہنے لگے میں نے اللہ کے رسول سے یہ سنا ہے انسان جس لباس میں مرے گا اسی لباس میں اٹھایا جائے گا، تو مجھے نئے کپڑوں کی ضرورت نہیں، لیکن میرا جی چاہتا ہے مجھے اچھے کپڑوں میں موت آئے تاکہ اعلی لباس میں رب کے سامنے اٹھایا جاؤں. یہ کس نے کیا؟ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے. پتا ہے ام المومنین کیا کہتی ہیں؟ اما جان کہتی ہیں رحم اللہ ابا سعید، اللہ ابو سعید خدری پہ مہربانی کرے وہ سمجھے نہیں. اللہ، واہ اماں واہ اماں، ابو سعید خدری پہ اللہ رحمت کرے وہ سمجھے نہیں. صحابی کہنے لگے اما جان کیسے نہیں سمجھے؟ صدیقہ کائنات کہتی ہیں اللہ کے بندے، اللہ کا قرآن کہتا ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے جب قیامت والے دن لوگ اٹھیں گے تو لباس تو کسی کے پاس بھی نہیں ہوگا. قرآن کہتا ہے جب اٹھائے جائیں گے تو لباس نہیں ہوگا، بالکل ننگے بدن ہوں گے. اور ام المومنین صدیقہ کائنات نے ہی سوال کیا تھا اللہ کے نبی سے کہ یا رسول اللہ جب سارے ننگے ہوں گے تو ایک دوسرے کو دیکھ کے شرمائیں گے نہیں، کہ ایک دوسرے کو دیکھ کر حیا نہیں محسوس کریں گے؟ نبی کریم نے فرمایا عائشہ وہ دن اتنا سخت ہوگا کہ ایک دوسرے کو دیکھنے کا موقع ہی نہیں ملے گا. ایک دوسرے کو دیکھنے کا کہاں موقع ہوگا؟ تو فرمایا ابو سعید خدری سمجھے نہیں، قرآن کا فیصلہ ہے ننگے اٹھائے جائیں گے لباس اس کے بغیر. تو پتہ ہے کیا کہا صحابی نے؟ فرمایا اما جان انہوں نے تو کہا میں نے نبی کریم سے حدیث سنی ہے، انہوں نے یہ فرمایا. ام المومنین کہنے لگی کہ حدیث کا مطلب وہ نہیں جو وہ سمجھے ہیں، حدیث کا مطلب یہ ہے کہ لباس سے مراد کپڑے کا یہ لباس نہیں ہے، بلکہ لباس سے مراد تقویٰ اور عمل کا لباس ہے. جس عمل والے لباس میں مرے گا اسی عمل اور تقویٰ والے لباس کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور قرآن بھی یہی کہتا ہے ولباس التقوی، ولباس التقوی ذلک خیر،
تقویٰ کا لباس ہی بہترین لباس ہے. اندازہ لگائیے قرآن مقدس پر، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا علم اور کتنا عبور ہے. آج عورتوں نے، بے حیا عورتوں کو اپنا آئیڈیل بنا رکھا ہے، بے حیا اور بے شرم عورتوں کو اپنا رہنما سمجھ رکھا ہے. امت کی بہنوں، امت کی عورتوں، تمہارے لیے تو آئیڈیل ہونی چاہیے صدیقہ کائنات، آپ کے لیے تو رہنما ایسی عورت ہونی چاہیے جن کو جبریل کے سلام آئے، جس کے بستر پہ وہی اترے. آ تو ان کی زندگیاں پڑھیں، سارا دن ناول پڑھتی ہیں عورتیں، ڈائجسٹ پڑھتی رہتی ہیں. اگر آپ نے پڑھنی ہے ایسی قرآنی ہستیوں کی زندگیاں بھی پڑھیں، آپ کو پتا تو چلے یہ کون ہے. 2,210 حدیثیں صدیقہ کائنات سے مروی ہیں. کتنی؟ 2,210 حدیثیں صدیقہ کائنات سے مروی ہیں. 174 حدیثیں وہ ہیں جو بخاری اور مسلم میں موجود ہیں. علم حاصل کیا نبی سے، پھر پہنچایا. آپ کے شاگردوں کی تعداد ہزاروں میں ہے، ہزاروں میں آپ کے شاگردوں کی تعداد ہے. ایک اور مثال سن لیجیے ذرا علمیت کی. صحابی رسول آتے ہیں، کہتے ہیں جی نبی کریم نے فرمایا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ان المیت لیعذب ببکاء اہلہ علیہ، مردے کو عذاب دیا جاتا ہے اس کے گھر والوں کے رونے کی وجہ سے. جب اس کے گھر والے اس پہ روتے ہیں تو اس وجہ سے مردے کو عذاب دیا جاتا ہے. ام المومنین کہنے لگی، اللہ عبداللہ ابن عمر پہ رحمت کرے، وہ سمجھے نہیں. واہ جی واہ، وہ سمجھے نہیں. فرمایا کیسے؟ ام المومنین کہنے لگی کہ گھر والوں کے رونے کی وجہ سے مردے کو کیوں عذاب دیا جائے، حالانکہ اللہ کا قرآن تو کہتا ہے ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. یہ قرآن کہتا ہے کوئی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. ماتم آپ کریں، پیٹیں آپ، گریبان آپ پھاڑے، اور مارا کس کو جائے؟ مردے کو جائے. تو کہنے لگے اما جان، انہوں نے تو نبی کریم کی حدیث سنائی ہے. ام المومنین نے فرمایا ان کو سننے میں مغالطہ لگا ہے، پہلی بات قرآن کی ہے، حدیث یوں نہیں یوں ہے. فرمایا ان المیت لیعذب بخطیئته وذنبه وانہم لیبکون علیہ، کہ گھر والے تو رو رہے ہیں اس پہ، لیکن اس کو سزا مل رہی ہے گناہوں اور خطاؤں کی وجہ سے. یہ تو رو رہے ہیں، اس کی آنکھوں کو یاد کریں، موٹیاں موٹیاں اکھیاں والا ہے، گلابی گلابی ہونٹوں والا، ایسا تھا ایسا تھا. یہ تو رو رو کے تعریفیں کر رہے ہیں، لیکن اس کو گناہوں کی وجہ سے کیا مل رہی ہے؟ سزا مل رہی ہے، سزا گناہوں کی وجہ سے مل رہی ہے. مسروق تابعی ہیں. کون ہیں؟ تابعی ہیں.
اور صدیقہ کائنات ام المومنین کے شاگرد ہیں، بڑے خاص شاگرد ہیں، بڑے عجیب سوال کیے ہیں اپنی ماں سے، کہتے ہیں اما جان حال کتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا من الوحی، کیا نبی کریم نے کچھ چھپایا ہے دین یا سارا پہنچایا ہے؟ دوسرا سوال یہ ہے حل را محمد ربہ، کیا معراج کی رات نبی کریم نے اللہ کو دیکھا ہے کہ نہیں؟ تیسرا سوال حل یا حل محمد یعلم الغیب، کیا محمد رسول اللہ غیب جانتے تھے کہ نہیں؟ سوال سمجھ میں آ رہے ہیں؟ تھکے تو نہیں ہیں نا؟ خیر ہے کچھ آپ بھی بول لیا کریں، روزہ تو میرا بھی ہے. پہلا سوال کیا نبی کریم نے وحی میں سے کچھ چھپایا ہے یا سارا سنایا ہے؟ یہ سوال پوچھا ہی کیوں ہے؟ یہ اس لیے پوچھا ہے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نبی کریم نے کچھ چیزیں چھپا کے حضرت علی کو دی تھی، باقی امت کو پتہ نہیں تھا. کچھ چیزیں چھپا کے فلاں کو دی، باقی کو پتہ نہیں. تو تابعی نے اس لیے سوال پوچھا. تو ام المومنین کی علمیت پہ قربان جاؤں، سنیے کیا کہتی ہے اماں جان. اماں جان کہتی ہیں من قال، جس نے بھی یہ جملہ کہا ہے کہ نبی نے کچھ چھپایا ہے دین میں سے، فقد کذب، اس نے جھوٹ بولا ہے. اس لیے کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے بلغ ما انزل الیک من ربک، اللہ تو فرماتے ہیں میرے پیغمبر بلغ ما انزل الیک من ربک، جو کچھ بھی آپ کی طرف نازل کیا گیا وہ سارے کا سارا پہنچا دیجئے. اللہ کہے پہنچا دیجئے، نبی چھپا سکتے ہیں؟ کبھی نہیں. لوگ کہتے ہیں جھوٹ کہتے ہیں. نمبر دو فرمایا کیا نبی کریم نے معراج کی رات اللہ کو دیکھا ہے کہ نہیں؟ بخاری کی حدیث ہے. ام المومنین کہتی ہیں جو کہتا ہے کہ اللہ کو دیکھا ہے فقد کذب، وہ جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار، آنکھیں اللہ کا ادراک نہیں کر سکتی، آنکھیں اللہ کو نہیں پا سکتی، اللہ آنکھوں کو پا سکتا ہے. قرآن سے جواب. تیسرا سوال حل محمد یعلم الغیب، اما جان کیا نبی کریم غیب جانتے تھے کہ نہیں؟ عالم الغیب تھے کہ نہیں؟ آج تک کچھ اپنے آپ کو مسلمان کہلوانے والے اسی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کہ جن نبی کو عالم الغیب کہتے ہیں، نبی کو علم غیب والا کہتے ہیں، کہ آپ کو جمیع ما کان ما یکون کا غیب مل گیا تھا، علم غیب کلی، اور کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، قرآن مانتے ہیں. عجیب بات ہے. تو تابعی نے سوال پوچھا، پر یار یہاں بھی نہیں رکتے نا، نبی کی بات ہی نہیں، پیر بھی غیب جانتے ہیں، ولی بھی غیب جانتے ہیں، یہ چرسی بھنگی بھی غیب جانتے ہیں، پیران دیاں بلیاں بھی غیب جان دیاں نے،
یہاں تک چلے جاتے ہیں، ظلم ہے. ام المومنین کیا فرماتی ہیں؟ فرماتی ہیں من قال ان محمدا یعلم الغیب فقد کذب، جو یہ کہتا ہے کہ نبی غیب جانتے ہیں وہ جھوٹا ہے. کیوں؟ اللہ کا قرآن کہتا ہے قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ قل لا یعلم من فی السماوات، میرے پیغمبر تو اعلان کر دے کہ آسمانوں میں زمین میں غیب کوئی نہیں جانتا، الا اللہ، اگر جانتا ہے تو کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے. یہ علمیت ہے صدیقہ کائنات. صحابہ پوچھتے ہیں، تابعین پوچھتے ہیں، اور یہ صدیقہ کائنات، یہی نہیں، ایک موقع آیا مدینہ منورہ میں غزوات ہو گئے، فتوحات ملنے لگی، مال غنیمت زیادہ ہو گیا، فراوانی ہو گئی، انصار اور مہاجرین مزے کرنے لگے، مال بڑھ گیا نا، وہ ساری عورتیں راحت میں ہو گئیں، اور میرے نبی کے گھر میں تو مسلسل فاقے ہی فاقے ہیں. ام المومنین صدیقہ کائنات فرماتی ہیں اللہ کی قسم ہے 3 دن نبی کریم کے گھر میں ہم نے مسلسل سیر ہو کے کھانا کبھی نہیں کھایا. 3 دن لگاتار پیٹ بھر کے کھانا نہیں نصیب ہوا. یہ عالم ہے میرے نبی کے گھر کا، اس نبی کے گھر کا، کہ اللہ فرماتے ہیں میرے پیغمبر اگر آپ چاہیں تو میں پہاڑوں کو سونے اور چاندی کا بنا دوں، آپ جدھر جائیں آپ کے ساتھ چلیں. کئی کئی مہینے گزر جاتے آپ کے گھر میں چولہا تک نہ جلتا. ایک شاعر نے کیا ہی خوب کہا کہ کھجوروں اور پانی پر معیشت گھر کی چلتی تھی، کھجوروں اور پانی پر معیشت گھر کی چلتی تھی، گزر جاتے مہینے آگ چولہے میں نہ جلتی تھی، کئی رات دن فاقوں نے اپنے کاٹ دیتے تھے، کئی رات دن فاقوں نے اپنے کاٹ دیتے تھے، شکم پر بھوک کی شدت میں پتھر باندھ لیتے تھے، بھوک لگتی زیادہ تو پتھر باندھ لیتے، لیکن شان اور عظمت تو مرغیوں میں، حلووں بریانیوں میں نہیں رکھی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، شان تو کچھ الگ چیز ہے. اللہ اکبر، شاعر کہتا ہے شان اللہ نے اتنی عطا کی تھی کہ مصافہ جس کو ہونے کی سعادت ہاتھ آتی تھی، مصافہ جس کو ہونے کی سعادت ہاتھ آتی تھی، تو پورا دن گزر جاتا مگر خوشبو نہ جاتی تھی. کوئی ہاتھ ملا لیتا تو اس کے ہاتھ سے خوشبو نہ جایا کرتی تھی. شان تو الگ ہے. تو جب فراوانی ہو گئی مال کی تو ازواج مطہرات نے بھی میٹنگ کر کے مطالبہ کر دیا کہ یا رسول اللہ، اب تو تنگ دستی کا زمانہ چلا گیا، انصار و مہاجرین کی عورتیں بھی گھروں میں خوب کھاتی ہیں، ان کو مل گیا، تو اگر ہمارے خرچے میں کچھ اضافہ کر دیا جائے. یہ مطالبہ کوئی حرام نہیں تھا. اگر ہمارے گھر کے نفقے میں بھی کچھ اضافہ کر دیا جائے
تو بہتر ہوگا، لیکن کہاں میرے نبی اور کہاں یہ باتیں، نبی کریم کے مزاج پہ یہ بات کراں گزری۔ آپ ناراض ہو گئے، ناراض ہو گئے، کیونکہ نبی تو معلم ہے نا، تعلیم دے رہے ہیں، اور تعلیم گھر میں زیادہ، تعلیم کیسی، ناراض ہو گئے۔ فرمایا اللہ کی قسم ہے ایک مہینے تک میں تمہارے قریب نہیں آؤں گا۔ چلے گئے، گھر سے نکل آئے، مسجد نبوی کے پاس ایک بالا خانے میں آپ نے قیام فرمایا۔ لوگوں میں بات مشہور ہو گئی کہ نبی کریم نے بیویوں کو طلاق دے دی، تو باقی تو پریشان تھے ہی تھے، ابو بکر صدیق اور فاروق اعظم کی پریشانی کی انتہا نہ رہی۔ دونوں میٹنگ کرتے ہیں، کیا کیا جائے، کسی کی ہمت نہیں بات کرنے کی۔ آخر فاروق اعظم آتے ہیں، نبی کریم بالا خانے میں بیٹھے ہوئے، سلام عرض کیا، پھر کہنے لگے یا رسول اللہ، کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ نبی کریم نے فرمایا لا، نہیں۔ کس نے کہا؟ فرمایا یا رسول اللہ، باہر تو یہ بات پھیلی ہوئی ہے۔ فرمایا میں نے طلاق نہیں دی۔ فاروق اعظم نے ایک دم فرمایا اللہ اکبر، یہ جملہ کہا، بات نہیں کی، سمجھ گئے کہ ناراض ہیں، طلاق نہیں دی۔ آپ نکلے، اپنی اپنی بیٹیوں کو سمجھانے لگ گئے، غصے ہیں، لیکن قربان جاؤں، 29 دن گزر گئے، نبی کریم بالا خانے سے اتر کے آتے ہیں۔ سب سے پہلے جب نبی کریم اترتے ہیں، اسی دوران سورہ احزاب کی یہ آیتیں اتری، اللہ نے فرمایا یا ایہا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن وأسرحكن سراحا جمیلا۔ میرے پیغمبر، اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے، ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا، اگر تمہیں دنیا چاہیے، دنیا کا مال و دولت چاہیے، وزینتہا دنیا کی زینت، زیبائش، آرائش چاہیے، تو فتعالین پھر آؤ، تیار ہو جاؤ، امتعکن وأسرحکن۔ فرمایا امتعکن، پھر میں تجھے، تمہیں مال بھی دیتا ہوں، مال و متاع دیتا ہوں، جوڑا کپڑوں کا، اسباب دیتا ہوں، لیکن مال تو دے دوں گا، پھر میرے ساتھ نہیں رہ سکو گی۔ اسرحکن سراحا جمیلا، پھر میں تمہیں اچھے طریقے سے طلاق دے کے رخصت کر دوں گا۔ یہ آیت اتری، اور اگلی، وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا۔ اور اگر تم اللہ کو چاہتی ہو، اللہ کے رسول کو چاہتی ہو، والدار الآخرت، آخرت کے گھر کی طلبگار ہو، تو اللہ نے تم میں سے، اللہ نے پھر تم جیسی نیک عورتوں کے لیے، فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ، پھر تم میں سے نیک
بیویوں کے لیے اللہ نے کیا تیار کر رکھا ہے؟ اجرن عظیما، اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. یہ آیتیں اتری جب یہ کریم سب سے پہلے صدیقہ کائنات کے پاس آگے، فرمایا عائشہ ایک مشورہ کرنا ہے آپ سے. کیا کرنا ہے؟ مشورہ کرنا ہے، بات پوچھنی ہے. خیر ہے جلدی جواب نہ دینا، ماں باپ سے مشورہ کر کے جواب دے دینا. صدیقہ کائنات فرماتی ہیں میں ڈر گئی، میں نے کہا یا رسول اللہ کیجئے بات. نبی کریم نے فرمایا، یہ آیتیں پڑھی، یہ آیتیں پڑھی، فرمایا مالو اسباب چاہیے دنیا کا تو پھر میرے ساتھ رشتہ ختم ہو جائے گا، اور اگر تمہیں اللہ چاہیے، اللہ کا رسول چاہیے، آخرت کا گھر چاہیے تو پھر تمہارے لیے دنیا نہیں، اجرن عظیما، وہ اجر تیار ہے جس کو اللہ نے بھی عظیم کہہ دیا ہے، پھر وہ ملے گا. تو پتہ ہے ام المومنین صدیقہ کائنات فوراً بول پڑی اور کیا کہتی ہیں؟ یا رسول اللہ کیا میں اس بات میں اپنے ماں باپ سے مشورہ کروں گی؟ نہیں نہیں، ان باتوں میں میں مشورہ نہیں کرتی ہوں، میرا صاف اعلان ہے فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة، مجھے اللہ اور اس کا رسول اور آخرت کا گھر پسند ہے، مجھے دنیا نہیں چاہیے. اخترت الآخرة، مجھے آخرت پسند ہے. نبی کریم کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا. یہ فرمایا یہ مجھ سے پوچھا یا باقیوں سے بھی؟ نبی کریم نے فرمایا یہ باقیوں سے بھی جا کے پوچھنا ہے. تو پتہ ہے ام المومنین کہنے لگی یا رسول اللہ اگر باقیوں سے پوچھنا ہے ان کو میرا جواب نہ بتانا. اللہ اکبر، ان سے پوچھنا لیکن میرا جواب ان کو نہ بتانا کہ عائشہ نے کیا جواب دیا ہے. نبی کریم مسکرا کے کہتے ہیں عائشہ میں جابر بن کے نہیں آیا، میں تو معلم بن کے آیا ہوں. میں معلم بن کے آیا. نبی کریم یہاں سے اٹھتے ہیں، باقی امہات المومنین سمجھ گئیں، جمع ہے. نبی کریم نے ان سے فرمایا، یہ آیتیں پڑھی، سب نے فرمایا یا رسول اللہ عائشہ نے کیا جواب دیا؟ عجیب بات ہے، ساری کہنے لگی یا رسول اللہ عائشہ نے کیا جواب دیا. نبی کریم نے فرمایا عائشہ نے تو اللہ اور اس کے رسول کا انتخاب کر لیا ہے. جب یہ جملہ کہا تو ساری عورتوں نے کہا ہمارا بھی وہی جواب ہے جو عائشہ کا جواب ہے، رضی اللہ تعالی عنہن، اللہ سب سے راضی. ان کی زندگی کا ایک اہم واقعہ انشاءاللہ عید کے بعد کسی جمعے عرض کروں گا، شوال ہی کے مہینے میں بڑا تاریخ ساز واقعہ ہے قرآن نے ذکر کیا. یہ ام المومنین نبی کریم دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، صدیقہ کائنات کی گود میں ہیں، آپ کے سینے سے ٹیک لگائی ہوئی ہے. حضرت عائشہ کے بھائی ہیں عبد الرحمن ابن ابی بکر، تازہ مسواک لے کے گھر آتے ہیں، حجرہ اقدس میں داخل ہوتے ہیں. نبی کریم بار بار مسواک کو دیکھ رہے ہیں، تو وفادار بیوی، ہوشیار بیوی خاوند کے اشارے سمجھتی ہے، اور بے وقوف جو ہوتی ہے تو وہ تو ڈانگ سے بھی نہیں سمجھتی، جو مرضی کہو وہ کہاں سمجھتی. تو صدیقہ کائنات سمجھ گئیں، کہنے لگی یا رسول اللہ
آپ کا جی مسواک کرنے کو ہے؟ نبی کریم سر ہلا کے کہتے ہیں ہاں. صدیقہ کائنات نے بھائی سے کہا بھائی لے آؤ مسواک. مسواک لے کر چبانا شروع کر دیا. تازہ مسواک ہے, خوب چبا چبا کے جب اسے نرم کیا, دھونے لگی. نبی کریم نے فرمایا دھونے کی ضرورت نہیں, آپ کا لعاب لگا ہے اسی طرح تر مجھے دے دو. اس سے محبت کا اندازہ لگتا ہے میاں بیوی کے درمیان. لے لی وہ مسواک, مسواک کی. صدیقہ کائنات فخر سے کہتی تھی ان اللہ جمع بین ریقی وریق رسول اللہ, آخری وقت میں اللہ نے میرا اور میرے نبی کا لعاب اکٹھا کر دیا ہے. اور واقعی یہ عزت اور شرافت اور عظمت کی بات ہے. اگر نبی کریم کی زندگی پڑھیں تو آپ کو اپنے گھر میں میاں بیوی کی ایسی زندگی بن جائے خدا کی قسم جیسے جنت کی زندگی ہو. یہ جو لوگ پریشان ہیں, یہ جو لوگ غمگین ہیں, یہ جو عدالتوں میں کیس میاں بیوی کے لگے ہوئے ہیں, جو لاکھوں روپے وکیلوں پہ لگ رہے ہیں, جو خاندانوں کے خاندان اجڑ رہے ہیں, وجہ یہ ہے کہ انہوں نے نبی کریم کی ازدواجی زندگی کا مطالعہ نہیں کیا ہے. اگر یہ زندگی دیکھ کر اپنی زندگی اس طرح گزارنے کی کوشش کی جائے خدا کی قسم آپ کے گھر میں کبھی بھی وہ حالات نہ بنے جو آج کل بنے ہوئے ہیں. آپ کا گھر یہ خوشیوں کا گہوارہ بن جائے. وقت نہیں ہے, میں بڑی تفصیل کرتا اس پہ. یہ صدیقہ کائنات کی خصوصیت ہے. نبی کریم کی وفات کے بعد 40 سے 50 سال 48 سال تک کا عرصہ بیوگی میں گزارا. کتنا عرصہ؟ 40 سے 48 سال تک کا عرصہ بیوگی میں گزارا. سخاوت, عبادت, چاشت کی نماز پڑھتی تھی اور اتنی پابندی سے کہ کہا کرتی تھی کہ اگر میرے ابا جان بھی قبر سے زندہ ہو کے آ جائے اور منع کرے کہ نہ پڑھے تو اللہ کی قسم کبھی نہ چھوڑ. اتنی عابدہ, اتنی عبادت گزار اور فتوی دیا کرتی تھی. بس ساری زندگی قرآن کو وقف کر دی تھی. امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے. صدیقہ کائنات کو انہوں نے تحفہ بھیجا. کتنا؟ 1,00,000 درہم. کتنا؟ 1,00,000 درہم کا تحفہ آیا. کروڑوں کی دولت ہے, پہنچتی ہے. صدیقہ کائنات نے بانٹنا شروع کر دیا. شام سے پہلے پہلے سارا تقسیم کر دیا, ساری دولت تقسیم ہو گئی. جب افطاری کا وقت, اور اللہ کی شان اتفاق سے اس دن روزہ بھی تھا, خادمہ آ گئی, کہنے لگی ام المومنین اگر آپ کچھ پیسے بچا لیتی تو آپ کے لیے افطاری کا انتظام کر دیتی. افطاری کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو کہتی ہیں اللہ کی بندی تھوڑا پہلے یاد کرا دیتی تو کچھ رکھ لیتی. تو نے یاد نہیں کرایا, میں نے سارا تقسیم کر دیا. سخاوت دیکھی. یہ ساری زندگی آپ یقین کیجئے ہمارے لیے مشعل رہا ہے. کبھی گھروں میں تذکرہ بھی کیجئے. 17 رمضان المبارک, 58 ہجری ہے. 17 رمضان المبارک, کچھ دن بیماری کے گزارنے کے بعد جب سمجھ گئی ام المومنین کے دنیا سے جانے کا وقت ہے, وصیت کرتی ہیں, کہتی ہیں میرا جنازہ رات کو اٹھانا.
کب؟ رات کو اٹھانا ہے، رات کے اندھیرے میں جنت البقیع کے اندر مجھے باقی ازواج مطہرات امہات المومنین کے قریب مجھے دفن کر دینا۔ 17 رمضان المبارک سن 58 ہجری میں مومنوں کی ماں اس دنیا سے رخصت ہوئی، اور یہ بنتا ہے 13 جون 678 عیسوی، انگریزی حساب سے، شمسی حساب سے 13 جون 678 عیسوی ام المومنین وفات پا گئی۔ جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھایا ہے، اللہ کی کروڑوں ہاں رحمتیں ہوں، زندگی نے وفا کی۔ کبھی تفصیلی تذکرہ کروں گا، اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔